बल्कि मैं नाज़रीन ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे मार्केट की चढ़ती और उतरती सूरत हाल के ऊपर, और अब मार्केट की अगर मौजूदा सूरत हाल पर नज़र डालें तो हम देख रहे हैं कि मार्केट जो है इस वक्त ट्रेड करती दिखाई दे रही है हमें। जेएस कंपनी और जेएस बैंक और डीजी खान सीमेंट की अगर बात करें, लकी सीमेंट, तो ये वो स्टॉक्स हैं जहां पर हमें कुछ दिनों से तेज़ी नज़र आ रही थी, लेकिन आज इनमें खासी हमें करेक्शन भी देखने को मिली है। इसकी बड़ी वजह जो है वो हमने देखी कि कराची के हालात थे। इससे पहले अगर आज की अगर बात करें तो हमने पहले भी डिस्कस किया कि कराची के हालात की वजह से किस तरह से मार्केट के ऊपर जो है वो असर पड़ता है। आज के वॉल्यूम लीडर्स की अगर नाज़रीन बात करें तो जहांगीर सद्दीक कंपनी जो है हमारी वो सबसे पहले है, उसके बाद एसकेड 9 है, डीजी के सीमेंट है, जेएस बैंक लिमिटेड है, उसके बाद एंग्लो पॉलीमर है, बैंक अल फला है। ये वो आज के वॉल्यूम लीडर्स हैं जिसकी हम बात कर रहे हैं। इसके बाद नाज़रीन अगर आज हम बात करें तो महंगाई के हवाले से हम बात कर रहे थे, हमने आपको अपडेट भी दिया था कि महंगाई का जिस तरह से इजाफा यहाँ पर देखने में मिला है उसी तरह इंटरनेशनली भी मार्केट के अंदर जो है वो हमें महंगाई देखने को मिल रही है। नाज़रीन इसी हवाले से मजीद भी हम बात करते हैं। कामरान अवान इस वक्त हमारे पास लाइन पर मौजूद हैं, आप हेड ऑफ सेल्स एमकेब सिक्योरिटीज के हैं। सबसे पहले आपको वेलकम कहते हैं प्रोग्राम बिजनेस होराइजन के अंदर। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। कामरान साहब मुझे बताइएगा कि कल और आज की मार्केट में हमें करेक्शन देखने को मिली, क्या इसकी रीजंस हैं? सर ऐसा जिसके बीच में रीजंस देखिए देयर आर डिफरेंट फैक्टर्स। एक तो आप अगर मार्केट इटसेल्फ देखें तो इंडेक्स हैड ऑलरेडी कम ऑन अ वेरी हाई लेवल। इनफैक्ट अगर आप देखें तो इट्स ऑलमोस्ट ट्रेडिंग ऑन द हाईएस्ट लेवल्स आफ्टर अ वेरी लॉन्ग टाइम। दूसरी रीजन इसके बीच में आपके डेफिनेटली फंडामेंटल्स का भी बहुत बड़ा अमल दाखिल है, जैसा कि आप देख रहे हैं कि कराची के हालात और बाकी सिलसिले जो आपके मुल्क में चल रहे हैं, तो डेफिनेटली जो आपका इन्वेस्टर है वो थोड़ा सा कॉशियस अप्रोच आता है, स्पेशली उस वक्त जबकि इंडेक्स भी इतना हैवी हो और आपके मुल्क के हालात भी ऐसे हो कि व्हेन द सिटी इज ऑन फायर, डेफिनेटली एक कॉशियस अप्रोच तो एक्सपेक्ट करते हैं ना जी आप इन्वेस्टर से भी। ओके देन कामरान साहब, व्हाट यू सजेस्ट फॉर लोकल इन्वेस्टर्स? आई एम सॉरी, मुझे ये बताइएगा कि आपने बता दिया कि जो इंटरनेशनली अगर देखा जाए या कोई हमारा लोकल अगर इन्वेस्टर नहीं है तो वो तो मुल्की सूरत हाल के ऊपर जो है वो कोशिश अप्रोच रखेगा, लेकिन लोकल इन्वेस्टर को आप क्या सजेस्ट करेंगे? सर मैं लोकल इन्वेस्टर को यही सजेस्ट करूंगा कि दे हैव टू हैव अ वेरी कॉशियस अप्रोच और उनको बहुत सिलेक्टिव और देखभाल कर अपनी इन्वेस्टमेंट्स करनी चाहिए। क्योंकि अगर आप मेरे से ये पूछना चाह रहे हैं कि मार्केट आगे क्या लगती है, तो आई कैन टेल यू कि अभी there's a lot of room in the market, अभी काफी गुंजाइश है मार्केट में अपसाइड पे। अब आपने ये इट हैज टू बी योर पिक कि जी आपने फंडामेंटली अच्छे डिविडेंड यील्ड्स वाले जो शेयर्स हैं उनके बीच में आप अपनी इन्वेस्टमेंट्स को लेके आए, और अगर आपको लेट्स सपोज के कुछ अरसे के लिए पोजीशन को रिटेन भी करना पड़े तो यू शुड हैव नो पैनिक इन इट। और आप अगर आपको करेक्शन में माल नीचे मिलता है तो यस यू गो फॉर इट, अदरवाइज आई बिलीव कि यहाँ पे भी अगर आप अच्छे किस्म में इन्वेस्टमेंट करते हैं दे शुड नॉट बी पैनिक अबाउट इट। करेक्शंस आपको डेफिनेटली मिलती रहेंगी मार्केट में, विच इज नेचुरल एंड नॉर्मल थिंग, बिकॉज जिन लोगों ने नीचे माल लिया हुआ डेफिनेटली एट अ सर्टेन लेवल उन्होंने बेचने के लिए तो आना है जी। बाकी अगर आप मार्केट को देख रहे हैं तो मार्केट के बीच में ऐसा जिसका कोई खुदा ना खासा पैनिक या कोई ऐसा किस्म बुराई नजर नहीं आ रही। कामरान साहब, वी सी इन लास्ट डे के केएससी जो 100 इंडेक्स है वो 13,819 के पॉइंट लेवल पर पहुंच गया था और लोकल सरमायाकार काफी एक्टिव नजर आया, जबकि फॉरेनर इन्वेस्टर्स ने मार्केट में अपना सरमाया निकाला, तो इसकी आपने रीजंस हमें दे दी। तीसरा मेरा ये आपसे सवाल है कि इस वक्त अगर हमारी मईशत पर नजर डालें तो वो खासे बहरानों का शिकार है, कर्जों का हम पर बोझ है, इंपोर्ट बिल्स हमारे बढ़ते जा रहे हैं, इंडस्ट्री बंद पड़ी है, लोग सड़कों के ऊपर हैं, एहतजाज का सिलसिला थमने में नहीं आ रहा। मुस्तकबिल में इन हालात के अंदर स्टॉक मार्केट का आप क्या फ्यूचर देख रहे हैं? सरमायाकार कब तक इंडेक्स को सपोर्ट कर सकेंगे? बेसिकली जी मेरा ख्याल है कि सरमायाकार सपोर्ट नहीं कर रहे, बल्कि सरमायाकार थोड़े से ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच को लेकर आगे चल रहे हैं, बिकॉज उनको ये भी पता है कि इट्स एन इलेक्शन ईयर और उसके बाद चीजें कंपैरेटिवली बेहतरी की तरफ चलेंगी। ऑल्दो जो आपने जितने भी पॉइंट्स बताए दे आर ऑल वैलिड और बिल्कुल दुरुस्त हैं इस वक्त, बट अगर आप देखिए अगर तो आप बात कर रहे हैं किसी ऐसे सरमायाकार की जो कि इंट्राडे काम करना चाह रहे हैं, जो को बहुत शॉर्ट टर्म काम करना चाह रहा है, डेफिनेटली दिस मार्केट विल नॉट कैटर देम राइट नाउ। बाकी अगर आप कोई मीडियम टर्म या लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स की बात करें तो उनको चीजें बेहतर नजर आ रही हैं जी, और मेरा ख्याल है कि इस टाइम जो इन्वेस्टमेंट्स आ रही हैं
وہ ہیں بھی ایسے ہی انویسٹرز کی جو کہ مارکیٹ کو مے بی 3 years اور 6 months 3 months اور 6 months ڈاؤن دا روڈ دیکھ رہے ہیں. اینڈ if you take my word, I think the market will be in a very good mode at that time. اور الیکشن ایئر بھی ہے, پیپل آر ایکسپیکٹنگ چینج. اور ایک اور چیز ہے کہ ہماری مارکیٹ صرف اینٹیسپیشن کے اوپر چل رہی ہوتی ہے. جب آپ کو یہ نظر آ رہا ہے کہ تھنگس ابھی اگر چیزیں خراب ہیں تو آئی تھنک دے آر ایٹ دا ورج آف اٹ. بالکل اب یہاں پہ فزل آؤٹ ہونے والی بات ہے کہ چیزوں کو یہاں سے اب انشاءاللہ کمنگ ڈیز میں ہمیں آپٹیمسٹک ہو کے سوچنا پڑے گا. اور ہمیں لگ رہا ہے کہ there'll be a change in the setup, there'll be a change in the economy, there'll be change in the policies, اور یہ اوور آل آپ ایک پازیٹیو اور اچھا امپیکٹ دیکھیں گے. لیکن کامران اوان صاحب یہ ہم امپیکٹ کب دیکھیں گے؟ دیکھیں اس وقت اگر ہماری اکانومی کی بات کرنی ہے تو وہ تو خاصی جو تابوت کے اندر لاسٹ کیل ٹھونکنا ہوتا ہے نا, وہ اس صورتحال کے اوپر ہے. احتجاج کا سلسلہ آپ کے سامنے ہے, قرضے ہم پھر باز نہیں آ رہے, امپورٹ بل اسی طرح ہے. ملکی صورتحال کے اوپر آپ کے سامنے بھی ہے, کراچی جل رہا ہے, امن و امان کی صورتحال وہاں پر روز بروز بگڑ رہی ہے, ٹارگٹ کلنگ کا سلسلہ تھمنے میں نہیں آ رہا. ان حالات کے اندر کیسے امید کی جا سکتی ہے اچھے کی؟ کیسے ہم یہ مان لیں کہ ہماری سٹاک مارکیٹ کا مستقبل روشن ہے؟ سر وہ اس طریقے سے کہ دیکھیے جب آپ آخری تابوت کی بات تابوت میں آخری کیل کی بات کریں تو میرا خیال ہے کہ جو کیل ٹھونکنے والے ہیں شاید ان کا بھی آخری کیل ہوگا. اور آئی بلیو سو کہ انشاءاللہ ہماری ان سے جلدی جان چھوٹ جائے گی. اور جب یہ جو کہ جن کو جو ایڈریس ہی نہیں کر رہے پبلک کی جو چھوٹی چھوٹی کیا, یہ تو اب تو ہمارے لیے یہی مین چیزیں بن گئی ہوئی ہیں کہ ہمارے لیے بجلی, پیٹرول, گیس, پانی, ہم ان سے باہر نکل ہی نہیں پا رہے ہیں. تو ہم اب صرف یہی امید کر رہے ہیں کہ اگر ہماری اللہ انہیں خوش رکھے, کیا کہنا چاہیے, ان حکمرانوں سے ہماری جان چھوٹ جاتی ہے تو مے بی وی سی سم سارٹ آف اے چینج جو کہ واقعی اس ملک کو آگے لے کر چلنے میں کچھ لوگ ایسے نظر آ رہے ہیں کہ جو کہ who will seriously address on these issues جو کہ پبلک ایشوز ہیں. کیونکہ ابھی تک کیا گزشتہ 4 سالوں میں ہمیں حکومت نے کبھی کہیں بھی کوئی کمفرٹ نہیں دیا انفارچونیٹلی, اور نہ ہی انہوں نے اپنی پالیسی سے ہمیں یہ چیز کہیں پہ ایڈریس کی ہے کہ واقعی وہ ہمارے ایشوز کو اپنا ایشو سمجھ رہے ہیں. ان کے اینڈ سے ابھی تک صرف ایک چیز ہے کہ سب اچھا ہے. ان کو جیسے کہ وہ مطلب ڈو مور والی پالیسی کے اوپر وہ لوگ بھی چل رہے ہیں. اینڈ دے آسک دا جنرل پبلک ٹو ڈو مور ان واٹ سینس کہ جی اب آپ مزید مرو, مزید تباہی کی طرف جاؤ, مزید آپ کا حالات جو ہیں وہ بگاڑ لو. دے آر ناٹ پشڈ. Now what I'm emphasizing is since it is an election year, I anticipate that we might get rid of these people and maybe we find better people around us. There is no way کہ ہمارے پاس نہ اچھے لوگوں کی کمی ہے, نہ انفراسٹرکچر کی کمی ہے, نہ ریسورسز کی کمی ہے. ہمیں صرف اسٹریم لائن کرنے والی ایک گورنمنٹ چاہیے who is sincere with the nation, who is sincere with the country and who is sincere with their self. اور دی انفارچونیٹ پارٹ از کہ ابھی تک جو ہمارے پالیسی میکرز ہیں وہ نہ اپنے ساتھ سنسیئر ہیں, نہ وہ اس ملک کے ساتھ سنسیئر ہیں, نہ وہ اکانومی کے ساتھ سنسیئر ہیں, اور وہ صرف اس ٹائم ڈنگ ٹپاؤ کے اوپر چل رہے ہیں, which is very unfortunate. But I assure you we are looking forward for something کہ جی ایسے لوگوں کی طرف ہم دیکھ رہے ہیں اور اینٹیسپیٹ کر رہے ہیں جو کہ اس ملک کو آگے لے کے چلیں گے, اور who thinks کہ جی this country is it's not کہ جی یہاں پہ آئیں, کمائیں اور نکل جائیں. جی بہت شکریہ. اس چیز کو دیکھیں گے کہ ہمیں واقعی اس ملک نے ہمیں بہت کچھ دیا ہے. Now it's our time to return it back. کچھ اس ملک کو ہم بھی واپس دے سکیں. بالکل we just to realize it. کامران اوان صاحب, ہیڈ آف سیلز ایم سیکیورٹیز, بہت شکریہ آپ کا ہمارے لیے قیمتی وقت نکالنے کے لیے. ناظرین, کامران صاحب کا بھی یہی کہنا تھا کہ وی پیپل جسٹ وانٹ ٹو نو کہ وی ہیو ٹو گیٹ اٹ فرام دیز پیپل. وی جسٹ ٹرائی ٹو فائنڈ آؤٹ who is sincere with the country, who is sincere with us. It is really very unfortunate کہ ایسی صورتحال کے اندر صرف ملک کے اندر آؤ, یہاں سے کھاؤ اور یہاں سے نکل جاؤ. ایسی صورتحال نہیں ہونی چاہیے, بلکہ ہمیں ملک کے لیے سوچنا ہوگا. We people
must try to understand that we have to realize that we are Pakistani and the patriotic جو ہمارے اندر جذبہ ہے اس کو جو ہے ہمیں ابھارنا ہے, ہمیں اپنے ملک کے لیے کچھ کرنا ہے. خیر یہ صورتحال تھی. کامنا نعمان صاحب نے اپنے ہمیں جو ہے آگاہ کیا, ٹیکنیکلی بھی بتایا کہ کریکشن جو ہے آج جو مارکیٹ میں دیکھی گئی اس کی کیا ریزنز تھی کل اور آج کی مارکیٹ کی. انہوں نے بتایا کہ کیا ایکچولی وٹ آر ایکچولی دا ریزنز بہائنڈ اٹ, کہ کل اور آج جو مارکیٹ میں کریکشن دیکھی گئی اس کی جو فنڈامنٹلز اور جو ہماری ریزنز ہیں بنیادی اور دوسری ٹیکنیکلی دیکھا جائے تو وہ کیا وجوہات تھی. خیر آج کے کرنسی اینڈ کموڈٹی ریٹس کے اوپر نظر ڈالتے ہیں. ناظرین آج کے کرنسی اینڈ کموڈٹی ریٹس آپ نے جانے, اور اب ایک نظر ایک ایسی رپورٹ پر کہ ملک میں بڑھتی ہوئی مہنگائی نے عوام کا جینا دوبر کر دیا ہے. پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کے اعداد و شمار کے مطابق جو مارچ 2012 کے مہینے میں ہم نے دیکھا کہ کتنی جو ہے مہنگائی بڑھی گئی, اسی حوالے سے ہم ایک رپورٹ بھی شامل کریں گے لیکن اس ٹائم چیک بریک کے بعد. ناظرین پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کے اعداد و شمار کے مطابق مارچ 2012 کے مہینے میں جو کنزیومر پرائس انڈیکس ہے فروری کی نسبت 1.17% اضافہ اس میں دیکھا گیا, جبکہ سالانہ بنیادوں پر سی پی آئی میں 10.79% اضافہ ریکارڈ کیا گیا. سیکریٹری پاکستان بیورو اسٹیٹسٹکس کے مطابق شرح مہنگائی میں فیول ایڈجسٹمنٹ سرچارجز کا اثر شامل نہیں کیا گیا. شرح مہنگائی کو جانچنے کے لیے 35 بڑے شہروں میں 374 اشیاء کی قیمتوں میں تبدیلی کا جائزہ لیا جاتا ہے. رواں مالی سال 2011-12 میں جولائی سے مارچ کے دوران کھانے کی اشیاء کی قیمتوں میں 11.17% اضافہ اور سالانہ بنیادوں پر مارچ کے مہینے میں 9.81% اضافہ ریکارڈ کیا گیا. مارچ کے مہینے میں اگر بات کریں تو سالانہ بنیادوں پر کپڑوں اور جوتوں کی قیمت میں 16.60%, بجلی اور پانی اور گیس 7.55%, صحت کے اخراجات میں 12.2%, ٹرانسپورٹ میں 19.10% اور تعلیمی اخراجات میں 11.91% اضافہ ریکارڈ کیا گیا. ماہانہ بنیادوں پر فروری کی نسبت مارچ میں جو چنے کی دال ہے اس میں 33.47%, بیسن میں 23.79%, پھلوں میں 17.12%, جبکہ چینی میں 11.80%, مچھلی میں 3.40% اور آلو میں 3.07% اضافہ ریکارڈ کیا گیا. اگر دالوں کی بات کریں تو مونگ کی دال میں 2.54%, گھی میں 2.40%, کوکنگ آئل میں 2.06% اور سبزیوں کی قیمت میں 2.20% اضافہ ریکارڈ کیا گیا. شرح مہنگائی کو ڈبل ڈیجٹ میں قائم رکھنے میں اہم کردار پیٹرولیم مصنوعات نے ادا کیا ہے. پاکستان کی شرح مہنگائی انڈیا, نیپال اور چائنا سے کہیں زیادہ ہے. ناظرین ملک میں بڑھتی ہوئی مہنگائی کی صورتحال کے حوالے سے آپ نے ایک خصوصی رپورٹ ملاحظہ فرمائی. آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ نہ صرف پاکستان کے اندر یہ مہنگائی کا جن جو ہے یہ بوتل سے باہر نکلا ہے بلکہ 17 ممالک پر مشتمل یورو زون میں بے روزگاری کی شرح بھی ہے وہ 10.8% کے ساتھ 15 سالوں کی بلند ترین سطح پر پہنچ چکی ہے. یورو زون کی اگر بات کریں تو صرف یورپ میں 17 ملین افراد بے روزگار بھی ہوئے ہیں. یہی نیوز اپڈیٹ ہم نے آپ کو آج انٹرنیشنل نیوز کے اندر بھی دی تھی کہ کس طرح سے 17 ممالک پر مشتمل جو ہے یورو زون وہاں پر اس شرح میں اضافہ ہوا ہے اور کس حد تک ہوا ہے. ناظرین اسی کے ساتھ جو ہے آپ کو بتائیں کہ مارکیٹ کی اب کی موجودہ صورتحال یہ ہے کہ 24 پوائنٹ کے ڈکلائن کے ساتھ مارکیٹ اس وقت 13,639 پر ٹریڈ کرتی نظر آ رہی ہے اور آج کا جو مارکیٹ نے ہائی لگایا ہے وہ 13,676 کا لگایا ہے جبکہ لو جو مارکیٹ کا رہا وہ 13,595 کا رہا. ایکسچینج سٹیٹسٹکس کے اوپر ایک نظر ڈالیں تو آج 320 ٹوٹل کمپنیز ہیں جن میں ہمیں ٹریڈ دکھائی دی, جن کی شیئر پرائس کی اگر بات کریں تو یہاں پر ہم نے دیکھا کہ 155 کمپنیز ایسی تھی کہ جن میں ہمیں ڈکلائن جن کی شیئر پرائس میں ہمیں دیکھنے کو ملا, جبکہ
13 कंपनीज ऐसी हैं कि जिनकी कीमतें मुस्तहकम नहीं, जबकि अगर बात करें कि जिनकी शेयर प्राइस में इजाफा हुआ तो 152 के करीब वो कंपनीज हैं जिनकी शेयर प्राइस में इजाफा देखने में आया। आज जो वॉल्यूम है नाज़रीन वो बताएं कि छोटे स्टॉक्स के अंदर हमने देखा कि जो लो प्राइस शेयर्स थे उनमें वॉल्यूम जो है हमें खासा नजर आया। इसी हवाले से हमने आज आपको बताया कि मार्केट में जो है वो किस तरह से तेजी हमें देखने को मिली और किस तरह से करेक्शन हमें देखने में, इसकी वजह जो बड़ी है वो कराची के हालात हमने आपको बताए थे कि वो एक ऐसी रीजन है कि कराची की जो सूरत हाल है जिसकी वजह से आज मार्केट में हमें करेक्शन भी देखने मिली। और ओवरऑल कल भी मार्केट में जो फॉरेनर की अगर बात करें तो वहां पर उसकी तरफ से सेलिंग प्रेशर था और 20.5 मिलियन रुपीस की कल भी नेट सेलिंग देखने को मिली थी और आज भी खैर वॉल्यूम जो है अच्छा ही है। इसी के साथ नाज़रीन प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है, कल फिर मुलाकात होगी इसी वक्त, हमारा इंतजार कीजिएगा। अल्लाह ने के बाद।